बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ इमरान वसीम। नाज़रीन आज 5 दिसंबर है, दिन है एतवार का और साल 2021। नाज़रीन 6 दिसंबर से जो शुरू होने वाला हफ़्ता है वो 7 बड़ी अहम ख़बरों की वजह से बड़ी अहमियत अख्तियार कर गया है। तो आज के इस प्रोग्राम में कल पीर के रोज़ से जो शुरू होने वाला हफ़्ता है उसकी 7 बड़ी अहम ख़बरें आपके साथ हम शेयर करेंगे। सबसे पहले कल 6 दिसंबर की जो 4 बड़ी अहम ख़बरें हैं उनकी डिटेल आपकी खिदमत में पेश करेंगे। पहली जो कल के रोज़ की ख़बर है वो राना शमीम के बयान हल्फी से मुतल्लिक़ है। 15 नवंबर को जब अंसार अब्बासी ने राना शमीम का बयान हल्फी शाया किया था, जिसमें गिलगित बल्तिस्तान के साबिक़ चीफ जज राना मोहम्मद शमीम की जानिब से साबिक़ चीफ जस्टिस मियाँ साकिब निसार, इस्लामाबाद हाई कोर्ट और इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जज जस्टिस आमिर फ़ारूक पर संगीन इल्ज़ामात लगाए गए थे। लेकिन 15 नवंबर को ही इस्लामाबाद हाई कोर्ट की जानिब से इस मामले का नोटिस लेके तौहीन अदालत की कार्रवाई का आगाज़ कर दिया गया था। लेकिन साथ ही साथ दूसरी डेवलपमेंट ये हुई थी कि कौमी असम्बली की जो कायमा कमेटी है इत्तलात व नशरियात की, जिसकी सदारत करते हैं मुस्लिम नवाज़ के जो सीनियर रहनुमा है मियाँ जावेद लतीफ़, उनकी जानिब से भी राना शमीम के बयान हल्फी का नोटिस लेके साबिक़ चीफ जस्टिस मियाँ साकिब निसार और राना मोहम्मद शमीम को ज़ाती हैसियत में 22 नवंबर को तलब किया गया था। लेकिन 22 नवंबर को हुआ ये था कि कामा कमेटी के जो रूम्स होते हैं उनकी अदम दस्तयाबी की बिना पर ये कामा कमेटी का जो इजलास जो है वो ना हो सका था। लेकिन कल जो है कामा कमेटी बराए इत्तलात व नशरियात का इजलास होगा PTV हेडक्वार्टर कल 2 बजे, जिसका जो एजेंडा जारी किया गया है उसमें राना शमीम के बयान हल्फी का मामला भी जो है इसमें शामिल किया गया है। और जो ख़बर आई थी उसमें तो बताया गया था कि इसमें जो साबिक़ चीफ जस्टिस मियाँ साकिब निसार हैं और राना शमीम हैं उन्हें भी ज़ाती हैसियत में तलब किया गया है। लेकिन जो एजेंडा जारी किया गया है नेशनल असम्बली की जानिब से उसमें यह बड़ा वाज़ेह है कि ना तो राना शमीम को नोटिस जारी करके कल के इस इजलास में बुलाया गया है, ना ही साबिक़ चीफ जस्टिस मियाँ साकिब निसार को कल के इस इजलास में तलबी का जो है वो नोटिस जारी किया गया है। तो कल के इजलास से लग ये रहा है कि कल मुस्लिम नवाज़ के अरकान असम्बली इजलास में शरीक होंगे, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के अरकान असम्बली मौजूद होंगे, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अरकान असम्बली मौजूद होंगे। तो कल ये जो एजेंडा है जो 9वें नंबर पे है कल की कामा कमेटी के एजेंडे में, इसमें सिर्फ इस मामले पर डिस्कस किया जाएगा और कल इस मामले को डिस्कस करने के बाद ही फैसला हो सकेगा कि आया कि इस मामले पर साबिक़ चीफ जस्टिस मियाँ साकिब निसार को बुलाना है, राना शमीम को बुलाना है, नहीं बुलाना। तो कल के इस इजलास में जो है इस बात का जो है वो फैसला किया जाएगा। दूसरी जो खबर है वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जो बरतरफ जज हैं जस्टिस शौकत अजीज़ सदीकी, जिन्हें सुप्रीम जुडिशल कौंसिल की जानिब से उनके ओहदे से हटाने की सिफारिशात जो है वो सदर मुमलिकत आरिफ अलवी को भेजी गई थी और फिर 11 अक्टूबर 2018 को उनकी बरतरफी का नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया था। इस नोटिफिकेशन के खिलाफ जो है शौकत अजीज़ सदीकी ने सुप्रीम कोर्ट में आइनी दरख्वास्त दायर की थी, जिस पर आखिरी समाअत जो है वो जून 2021 में हुई थी। तो कल जो है शौकत अजीज़ सदीकी का बरतरफी का ये केस जो है सुप्रीम कोर्ट में ज़ेर समाअत आएगा। जस्टिस उमरता बंदियाल की सरबराही में 5 रुकनी लार्जर बेंच जो है कल इस केस की समाअत करेगा। कल इस केस में क्या फैसला होगा, क्या हुक्मनामा जारी किया जाएगा, इसकी डिटेल कल आपके साथ हम शेयर करेंगे। तीसरी जो खबर है, कल PDM का सरबराही इजलास जो है वो मुनक्कद किया जा रहा है और कल के इस इजलास के हवाले से आज इस्लामाबाद में शहर इक़्तिदार में PDM की स्टीयरिंग कमेटी का इजलास हुआ है, जिसमें इस्तीफ़ों के हवाले से और लॉन्ग मार्च के हवाले से गौर किया गया और फिर इसके हक़ में जो सिफारिशात मुरतब की गई हैं, जो आज फैसले किए गए हैं, उसकी हतमी मंजूरी जो है कल PDM के इजलास में दी जाएगी कि आला कि हुकूमत के खिलाफ लॉन्ग मार्च कब किया जाएगा, इस्तीफ़े अगर देने हैं असम्बलियों से तो इस्तीफ़े जो है वो कब दिए जाएंगे। तो ये भी कल के रोज़ की बड़ी अहम खबर होगी। चौथी जो कल के रोज़ की खबर है वो ये है कि नए चेयरमैन की तकरीर के हवाले से वजारत कानून की जानिब से समरी जो है मुशावरत के अमल का आगाज़ करने के लिए वजारत कानून की जानिब से ये जो समरी है सदर मुमलिकत आरिफ अलवी को भेजी जाएगी, जिसमें यह कहा जाएगा कि नैब के कानून के मुताबिक सदर मुमलिकत आरिफ अलवी जो हैं नए चेयरमैन नैब की तैनाती के लिए वज़ीर आज़म इमरान खान और अपोजिशन लीडर मियाँ शहबाज शरीफ के साथ जो है वो मुशावरत का आगाज़ करें। इस इशू के हवाले से बताया जा रहा है कि जो वजारत कानून है, जो वज़ीर कानून है, वो तो यही चाहते हैं कि मौजूदा जो चेयरमैन नैब हैं उनकी नई तकर्री कर दी जाए, उन्हें जो है वो 4 साल की तौसीह दे दी जाए। लेकिन जो हुकूमत की लीगल टीम है
اس میں سے یہ بتایا گیا ہے ذرائع کی جانب سے کہ جسٹس تصدق حسین جیلانی جو ہے اس کا نام بھی جو ہے وزیر اعظم عمران خان کو اگر پوچھا گیا لیگل ٹیم کی جانب سے تو سابق چیف جسٹس تصدق حسین جیلانی کا نام بھی جو ہے وہ چیئرمین نیب کے لیے جو ہے وہ زیر غور لایا جا سکتا ہے. لیکن وزیر اعظم کے ذہن میں کون سے نام ہیں, وہ کسے چیئرمین نیب بنانا چاہتے ہیں, آئندہ کا نیا چیئرمین نیب کون ہوگا, اپوزیشن لیڈر جو ہے وہ کون سے نام کے ساتھ جو ہے اس معاملے میں سامنے آئیں گے, ان کی جانب سے کون سے نام سامنے لائے جائیں گے, یہ بھی ابھی جو ہے وہ صیغہ راز ہے. لیکن کل جو ہے اس عمل کا آغاز جو ہے وہ باقاعدہ طور پہ وزارت قانون کی جانب سے سمری جو ہے صدر مملکت کو بھجوا کر جو ہے وہ کر دیا جائے گا. یہ تو تھی 6 دسمبر کی خبریں. اب 7 دسمبر کی جو خبر ہے وہ بھی رانا شمیم کے بیان حلفی سے متعلق ہے. آخری جو 30 نومبر کو اس کیس کی سماعت ہوئی تھی تو اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس رحمۃ اللہ کی جانب سے رانا شمیم جو پہلی بار اسلام آباد ہائی کورٹ کے سامنے پیش ہوئے تھے, انہیں یہ حکم دیا گیا تھا کہ ایک تو آپ جو شوکاز نوٹس آپ کو جاری کیا گیا ہے, کیوں نہ آپ کے خلاف توہین عدالت کی کارروائی کا آغاز کیا جائے, اس بیان حلفی کے معاملے پر آپ اپنی وضاحت دیں, تحریری جواب دیں. اور اس کے ساتھ ساتھ یہ حکم دیا گیا تھا کہ جو بیان حلفی ہے اوریجنل وہ بھی 7 دسمبر کو جو ہے وہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے سامنے پیش کیا جائے. تو 7 دسمبر کو اس کیس کی سماعت ہوگی. دیکھنا یہ ہوگا کہ کیا وہ جو اوریجنل بیان حلفی ہے جس میں سابق چیف جسٹس میاں ثاقب نثار پر اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججز پر ایلیگیشن لگائے گئے ہیں, کیا وہ بیان حلفی جو ہے وہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے سامنے پیش کیا جائے گا, نہیں پیش کیا جائے گا, کیونکہ جو بیٹے ہیں رانا شمیم کے, احمد حسن رانا ایڈوکیٹ, وہ کل جو ہے وہ لندن کے لیے ذرائع کی جانب سے بتایا گیا تھا کہ وہ لندن روانہ ہو گئے ہیں. تو وہ بیان حلفی لے کے پاکستان واپس آئیں گے. تو دیکھنا یہ ہوگا کہ کیا وہ 7 دسمبر تک بیان حلفی لے کے پاکستان واپس پہنچتے ہیں, نہیں پہنچتے, یا پھر 7 دسمبر کو اس کیس میں ایک نیا التوا جو ہے وہ مانگا جائے گا کہ نیا بیان حلفی اوریجنل جو ہے پیش کرنے کے لیے ایک نئی تاریخ جو ہے وہ دی جائے. یہ ہماری 5ویں خبر تھی. اب جو 8 دسمبر کی 3 خبریں ہیں, 2 خبریں ہیں وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کر لیتے ہیں. توشہ خانہ کیس, جو ایک شہری ابرار خالد کی جانب سے انفارمیشن کمیشن کو درخواست دی گئی کہ وزیر اعظم عمران خان نے بطور چیف ایگزیکٹو آف پاکستان غیر ملکی جو دورے کیے یا جو غیر ملکی سربراہان کی جانب سے انہیں تحائف دیے گئے ان کی معلومات فراہم کی جائیں. انفارمیشن کمیشن نے تو فیصلہ دے دیا, لیکن اس فیصلے کو کابینہ ڈویژن کی جانب سے اسلام آباد ہائی کورٹ میں چیلنج کر دیا گیا تھا. اور توشہ خانہ کیس کی جو اسلام آباد ہائی کورٹ میں میاں گل حسن اورنگزیب نے آخری سماعت کی تھی, اس میں ایڈیشنل اٹارنی جنرل قاسم ودود صاحب نے عدالت سے یہ استدعا کی تھی کہ اس کیس میں دفاع جو ہے وزیر اعظم عمران خان کا وہ اٹارنی جنرل خالد جاوید خان صاحب خود کرنا چاہتے ہیں, تو اس کیس کی سماعت کو ملتوی کر دیا جائے. غالباً نومبر کے اوائل میں اس کیس کی سماعت ہوئی تھی, تو 8 دسمبر تک جو اس کیس کی سماعت کو ملتوی کیا گیا تھا تاکہ جو اٹارنی جنرل خالد جاوید خان صاحب ہیں وہ 8 دسمبر کو اس توشہ خانہ کیس میں پیش ہو کر حکومت کا موقف کیا ہے کہ آیا کہ جو تحائف وزیر اعظم عمران خان نے غیر ملکی سربراہان سے حاصل کیے ہیں ان کی ڈیٹیل کو پبلک کیا جائے گا, درخواست گزار کو فراہم کی جائیں گی, نہیں کی جائیں گی. تو یہ بھی بڑی اہم سماعت جو ہے وہ 8 دسمبر کو اسلام آباد ہائی کورٹ میں ہونے جا رہی ہے. 7ویں جو خبر ہے, رانا شمیم احمد کے بیان حلفی اور جو احمد نورانی کی جانب سے ایک آڈیو ٹیپ لیک کی گئی تھی, اس پر جوڈیشل کمیشن بنانے کے لیے اسلام آباد ہائی کورٹ میں جو سندھ ہائی کورٹ بار کے پریزیڈنٹ ہیں صلاح الدین احمد, ان کی جانب سے آئینی درخواست دائر کی گئی تھی. گزشتہ ہفتے اس کیس کی سماعت کی تھی. آئینی درخواست پر چیف جسٹس رحمۃ اللہ نے سماعت کی تھی اور اس پر معاونت کے لیے اٹارنی جنرل خالد جاوید خان صاحب کو نوٹس جاری کیا تھا. تو 8 دسمبر کو اس کیس کی سماعت ہونے جا رہی ہے. اٹارنی جنرل عدالت کو جو ہے وہ معاونت کریں گے, بتائیں گے کہ جوڈیشل کمیشن بنانے کے لیے آیا کہ آڈیو ٹیپ کے معاملے پر, رانا شمیم کے بیان حلفی کے معاملے پر کسی قسم کا جوڈیشل کمیشن بنانے کی ضرورت ہے, ضرورت نہیں ہے. اور یہ جو درخواست ہے سندھ ہائی کورٹ بار کے صدر صلاح الدین احمد کی, آیا کہ یہ درخواست قابل سماعت ہے, قابل سماعت نہیں ہے. تو اس کا بھی 8 دسمبر کو جو ہے وہ فیصلہ ہونے جا رہا ہے, 6 دسمبر سے شروع ہونے والے ہفتے میں. تو یہ 7 بڑی اہم خبریں ہیں. اس سے آگے جو 9 دسمبر ہے اور پھر 10 دسمبر آئے گا, 11 دسمبر آئے گا, اس روز بھی کوئی نہ کوئی خبر جو ہے وہ سامنے آتی رہے گی. لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ 7 بڑی اہم خبریں ہیں جو آئندہ ہفتے جو ہے وہ ملک کی جو سیاست ہے اس پر بڑے اہم اثرات جو ہے وہ اس سے, ان خبروں سے جو ہے مرتب ہو سکتے ہیں. تو اس لیے 7 خبریں جو ہے پارلیمنٹ کے حوالے سے, عدالتی کارروائیوں کے حوالے سے آپ کے ساتھ ہم نے شیئر کی ہیں. امید کرتا ہوں کہ آپ کو ہمارا یہ ویلاگ پسند آیا ہوگا. آپ کے فیڈ بیک کا انتظار رہے گا. اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو. اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.